کراچی میں جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے باہر ہونے والے دھماکے کے 10 زخمیوں کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ انچارج شعبہ حادثات ڈاکٹر نوشین نے بتایا ہے کہ زخمیوں میں پولیس کانسٹیبل بکار شامل ہے، جبکہ دیگر زخمیوں میں محمد الیاس، محمد نعیم اور عمر طارق شامل ہیں۔ ڈاکٹر نوشین نے بتایا کہ زخمیوں میں رانو خان، عظیم، تسلیم علی، حمزہ اور سبھی شامل ہیں۔ واضح رہے کہ کراچی ایئرپورٹ سگنل کے قریب زوردار دھماکے میں 2 افراد جاں بحق اور 10 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ نشانہ بننے والی گاڑی میں غیر ملکی سوار تھے۔